وعلى العرش كما يليق بجلاله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، وقال تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار، أو كما قال. فجو ایسے مجمع میں اندر آنے کی نہ کرو، جہاں آپ لوگ کھڑے ہو وہیں بیٹھ جاؤ، بھائی آگے مت آؤ، اس طرح آگے مت آؤ، اچھا نہیں لگتا بھائی. میرے بھائی اور دوستو، دنیا اور آخرت کے بننے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ اسلام ہے. اور اللہ کا اعلان ہے کہ اسلام کو چھوڑ کر کسی بھی راستے پر نجات نہیں. اب لوگوں نے سنی ہے، ہدایات بھی، جانے والے بھی ہیں اور گھروں کو لوٹنے والے بھی ہیں، اللہ کے راستے میں جانے والے بھی ہیں اور گھروں کو لوٹنے والے بھی ہیں. ایک بات کر کے میں دعا کراتا ہوں، اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ایو غر الاسلام اوثق. اپنے ساتھیوں سے فرمایا: مجھے بتاؤ اسلام کا سب سے مضبوط عمل کون سا ہے، یا اسلام کا سب سے بڑا عمل کون سا ہے، اسلام کا سب سے خوبصورت عمل سا ہے. اس کا مطلب ہے تو صحابہ نے عرض کی: الصلاۃ یا رسول اللہ، نماز. تو آپ نے فرمایا: وحسنۃ وما ہی بہا. تو آپ نے فرمایا کہ نماز بہت خوبصورت عمل ہے، لیکن جو میں نے پوچھا ہے وہ نہیں. تو صحابہ نے عرض کی: الجہاد. جہاد سب سے بڑا عمل ہے، خوبصورت ہے، مضبوط. آپ نے کہا: وہ حسن، بے شک بہت زبردست عمل ہے جہاد. وما ہوا بھی، جو میں نے پوچھا ہے وہ نہیں ہے. انہوں نے عرض کیا: الصیام، روزہ. آپ نے کہا: وہ حسن، وما ہوا بھی، روزہ بھی بہت بالا چیز. جو پوچھ رہا ہوں اس کا جواب ابھی تک نہیں ملا. پھر بابا نے کہا: الحج، حج یا رسول. آپ نے کہا: وہ حسن، وما ہوا بھی، ہاں بھائی حج بھی بہت بڑا عمل ہے، جو پوچھا ہے اس کا جواب نہیں. تو اس پر صحابہ نے عرض کی: اللہ و رسولہ اعلم. پھر اللہ جانے اور اللہ کا رسول جانے. تو آپ نے فرمایا: ان اوثق اور الاسلام، اسلام کی سب سے مضبوط رسی اورا. واستمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. جس سے اگر تم چمٹ جاؤ گے تو تم امت بھی بنو گے اور اللہ کی بارگاہ میں سرخرو بھی ہو. فرمایا: ان اوثق عرى الاسلام، اسلام کا سب سے مضبوط عمل، لفظ رسی ہے، اسلام کی سب سے مضبوط رسی
اللہ کے لیے بغض رکھنا ہے. پہلی بات بعد میں بتاؤں گا. دوسری بات, اللہ کے لیے بغض کا کیا مطلب ہے؟ ایک واقعہ سناتا ہوں, ساری بات واضح ہو جائے. خیبر کی جنگ میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک یہودی میں ٹکر ہوئی, تو آپ نے یہودی کو گرایا, اسے قتل کرنے لگے, اس نے منہ پہ تھوک دیا تو اس کو چھوڑ دیا, کہنے لگے دوبارہ آؤ. وہ بڑا حیران ہوا کہ تمہیں تو مجھے اور بے دردی سے قتل کرنا چاہیے تھا کہ میں نے تیرے منہ پہ تھوکا, تو نے چھوڑ کیوں دیا؟ سبحان اللہ. فرمایا کہ میری تیری لڑائی اپنی ذات کی وجہ سے نہیں ہے, میری تیری لڑائی ہے اللہ کی وجہ سے. پہلے میں تمہیں اللہ کے لیے قتل کر رہا تھا, جب تم نے میرے منہ پہ تھوکا تو مجھے ذاتی غصہ آ گیا, تو مجھے ڈر لگا کہ یہ قتل کہیں میرے ذاتی غصے کی وجہ سے نہ ہو جائے, اس لیے میں نے تمہیں چھوڑ دیا. اپنی نیت ٹھیک کر کے آؤ, اس جگہ مجھے کلمہ پڑھا دے, ایسا خوبصورت دین کون دے گا؟ ہم نے نفرتیں پالی ہیں, کہ ہم اللہ کے لیے نفرت کرتے ہیں. جب اللہ کے لیے بغض ہوتا ہے تو پھر گناہ سے نفرت ہوتی ہے, گناہ گار سے نہیں, پھر جرم سے نفرت ہوتی ہے, مجرم سے نہیں, برائی سے نفرت ہوتی ہے, برے سے نہیں. یہ البغض للہ, کہ کسی کی ذات سے نفرت. میرے بھائیو, کافر سے بھی نفرت جائز نہیں. مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے اپنے مکتوبات میں لکھا ہے, اپنے آپ کو فرنگی کافر سے بھی برا سمجھو, کہ پتہ نہیں کب ایمان والا بن جائے اور اللہ اس سے راضی ہو جائے, اور کب میرا ایمان چھن جائے اور میں اللہ کی بارگاہ میں مردود ہو جاؤں. الحب للہ, اللہ کے لیے محبت. بھائیو, اللہ کی راہ میں جا رہے ہو یا گھروں کو جا رہے ہو, اس وقت محبت کا سرمایہ ڈھونڈنے نکلو تو پوری امت میں دکانیں بند ہو چکی, منڈیاں اجڑ گئی ہیں, دکانوں کو تالے لگ چکے ہیں. ایک میری بات, آپس میں اللہ کے لیے محبت کرو. اختلاف ہوگا, دین میں بھی ہوگا, دنیا میں بھی ہوگا, سیاست میں بھی ہوگا, حتیٰ کہ گھروں میں سبزی گوشت پہ اختلاف ہوگا. ایک کہے گا کدو پکاؤ, ایک کہے گا آلو پکاؤ, تو ہوگا. رشتوں پر ہوگا, یہاں رشتہ کرو یہاں نہ کرو, اسی پر ہی قتل ہو جاتے. آپس میں محبت سیکھ رہی ہے, اللہ کے لیے محبت, اللہ کے لیے محبت, اللہ کے لیے محبت. اس سے بڑا مضبوط عمل میرے نبی نے کوئی نہیں بتایا. اور محبتوں کو پروان چڑھانے کے لیے کوئی بڑے عمل نہیں ہے, لمبے چوڑے اور بڑے پیسے کی ضرورت نہیں ہے. محبت کو پروان چڑھانے کے لیے صرف ایک عمل کی ضرورت ہے, وہ ہے زبان پہ قابو, زبان کا میٹھا بول, زبان کی مٹھاس. نفرتوں کو بڑھانے کے لیے کوئی آگ لگانے کی ضرورت نہیں ہے, ایک زبان کا کڑوا بول ہے, ایک زہریلا بول ہے جو آگ لگا دیتا ہے, ایک میٹھا بول ہے جو محبتوں کو پروان چڑھا دیتا ہے. میرے نبی نے فرمایا, معاذ بن جبل سے, معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں, الا امبیو کا بے میلا کے حاضر کلے, تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں. قاجی ما ہوا, تو مجھے دیکھنا. آپ نے زبان نکالی اور یوں پکڑا, نظر آیا بھائی؟ فرمایا کفہ ہاضا, اس پہ قابو رکھنا. یہ کس کو کہا؟ معاذ. سمجھایا کیسے؟ جیسے چھوٹا بچہ کر کے شکل بنا دی, تصویر بنا دی, اور
کس کو کہہ رہے ہیں؟ میرے نبی نے فرمایا قیامت کے دن میری امت کے علماء کا جھنڈا معاذ کے ہاتھ میں ہوگا. کتنا بڑا آدمی ہے, اور ایک آدمی ہے پورے صحابہ میں جنہیں اللہ کے نبی نے کہا یا معاذ انی احبک, اے معاذ میں تم سے پیار کرتا ہوں. اور ایک اکیلے آدمی ہے معاذ جن کو یمن بھیجا تو چھوڑنے کے لیے 7 میل تک ساتھ چلے, 7 میل ساتھ چلے چھوڑنے کے لیے. اور میں مئی میں, یہ مئی جو پچھلے گزرا ہے, اردن میں ہماری جماعت تھی تو ہم اربد گئے, وہاں سے 18-20 کلومیٹر پر ان کا مقبرہ ہے. میں ان کے مقبرے میں داخل ہوا تو خوشبو پھیلی ہوئی تھی زبردست. میں سمجھا جو قبر کے اوپر چادریں تھیں ان میں سے خوشبو. تو میں یوں دیکھ رہا تھا تو ایک آدمی میرے پاس کھڑا تھا, کہنے لگا یہ خوشبو دیکھ سن محسوس کر. میں نے کہا کہ یہ 24 گھنٹے آتی رہتی. میں نے کہا چادروں سے, کہا نہیں چادروں دیکھ لو. میں نے چادروں کو ایک ایک چادر کو اٹھا کے سونگا, کسی چادر میں کوئی خوشبو نہیں تھی. کہا 24 گھنٹے اس کی قبر سے یہ خوشبو آتی رہتی ہے. کب فوت ہوئے تھے؟ 38 ہجری میں. 38 ہجری 18 ہجری 18 ہجری میں 38 سال کی عمر تھی. 18 ہجری میں انتقال ہوا, اور 38 سال عمر اور 1400 سال گزر گئے قبر سے خوشبو آ رہی. اتنے بڑے آدمی کو سمجھانے کے لیے چھوٹے بچے کی طرح زبان قابو میں رکھنا, معاذ زبان قابو میں رکھنا. یہ اس لیے شکل بنا کے دکھایا کہ یہ مشکل ترین عمل ہے, پر اس کی واپسی بڑی زبردست ہے, بڑی زبردست ہے, بڑی زبردست ہے. بھائیو اس وقت جو نفرت کی آگ ہے اس کے پیچھے بھی یہ زبان ہے, اور جب محبت کے پھول کھلیں گے تو اس کے پیچھے بھی زبان ہوگی, زبان ہوگی, زبان ہوگی. زبان کی سختی, مزاج کی شدت توڑ کے رکھ دیتی ہے. اللہ نے اپنے نبی پہ قرآن میں احسان جتلائے ہیں, الم نشرح لک صدرک, میں نے آپ کا سینہ کھولا ہے نا, ووضعنا عنک وزرک, میں نے آپ کے بوجھ ہٹائے نا, ورفعنا لک ذکرک, میں نے آپ کے ذکر کو بلند کیا ہے نا, انا اعطیناک الکوثر, ہم نے آپ کو کوثر دیا. یہ مختلف جگہ پر اللہ نے احسان جتلائے ہیں. سب سے بڑا کر کے جو اللہ نے احسان جتلایا اپنے نبی پر, سب سے بڑا کر کے, بڑا کر کے, بڑا کر کے, وہ ہے آپ کی نرمی اور آپ کے اخلاق کا. یوں کہا فبما رحمت من اللہ, یہ جو ماں ہے نا لفظ ماں, یہ میں اپنے بازو ایسے پھیلاؤں, ایک شمال ایک جنوب, پھر ایسے پھیلاؤں ایک مشرق ایک مغرب, پھر یوں پھیلاؤں ایک نیچے ایک آسمان تک چلا جائے, تو بھی لفظ ماں کا مطلب اس سے باہر چلا جاتا ہے. یعنی اللہ کہہ رہا میرے محبوب میری لا محدود رحمت آپ پر اتری اور آپ نرم مزاج ہو گئے, آپ اچھے اخلاق والے ہو گئے, آپ کی زبان آپ کا مزاج نرم ہو گیا. اچھا اگر آپ نرم نہ ہوتے تو پھر کیا ہوتا؟ آپ کون ہیں؟ فکان قاب قوسین او ادنا, آپ کون ہیں؟ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده یکون للعالمین نذیرا, آپ کون ہیں؟ بعثت الی الاسود والاحمر, آپ کون ہیں؟ الی مفاتیح الجنۃ یوم القیامہ. قرآن حدیث, قرآن حدیث, وہ مقام ہے کہ کائنات میں اللہ کے بعد کسی اور کو یہ مقام ملا نہیں ہے کہ ساتوں آسمان سے اٹھا کر عرشوں تک جس کو پہنچا دیا جائے. اتنے بڑی ہستی کے شاگرد بھی اسی سطح کے ہیں. وہ کہتے ہیں اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره وعلم ما في قلوبهم. یہ ساری صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ تعریف فرما رہا ہے کہ
عالی شان ہیں، آپ کے صحابہ بھی بڑے عالی شان ہیں، بڑے عالی شان، بڑے عالی شان. دنیا میں کوئی ایسی جماعت آئی نہیں جن کی زندگی میں اللہ ان سے کہہ دے میں راضی ہو گیا، جاؤ میں راضی ہو گیا. رسول اتنے بڑے، صحابہ اتنے بڑے، اب اللہ فرما رہے ہیں میرے محبوب لو كنت فظا، میرے حبیب اگر آپ کی زبان سخت ہوتی، غلیظ القلب، مزاج میں سختی ہوتی تو آپ قاب قوسین کے مالک ہیں اور یہ رضی اللہ عنہ کا ٹائٹل لیے ہوئے ہیں، لیکن اگر آپ کی زبان سخت ہوتی، مزاج میں شدت ہوتی تو آپ کے ساتھ سیلن فضل من حولک، آپ کے ساتھ ہی آپ کو چھوڑ کے چلے جاتے، چلے جاتے. اتنا بڑا رسول، اتنے بڑے شاگرد، اور شدت اور سختی اور زبان کے بول کی کڑواہٹ انہیں توڑ دیتی ہے. تو آج میری آپ کی کیا حیثیت، میں اور آپ کیا ہوں؟ امیر بن جاؤ اللہ کے واسطے، زبان کا بول اور میٹھا بناؤ، اسکول کے ٹیچر ہو اللہ کے واسطے، ڈنڈے نہ اٹھاؤ، کان نہ پکڑو، ذلیل نہ کرو. ماں باپ ہو اللہ کے واسطے، اپنی اولاد پر ایسی شدت نہ کرو، ایسی سختی نہ کرو کہ وہ باغی بن جائیں. استاد ہو، مدرسے کے استاد ہو اللہ کے واسطے، شاگردوں پر ایسی شدت نہ کرو کہ وہ تمہیں پیچھے بیٹھ کے تم سے متنفر ہو جائیں. میرے نبی جیسی ہستی اگر سختی کرتے تو صحابہ جیسی ہستیاں چھوڑ کے چلی جاتی. تو آج کہاں اس کی گنجائش؟ میرے نبی حضرت انس نے فرمایا میں نے 10 سال اللہ کے نبی کی خدمت کی، نہ تھپڑ مارا، نہ ڈانٹا ڈپتا، نہ یہ کبھی فرمایا کہ یہ کام کیوں نہیں کیا، نہ یہ کبھی فرمایا کہ تم نے یہ کام کیوں کیا. 10 سال میں ایک دفعہ نہیں فرمایا. بھائیو محبتیں پھیلاؤ، ماں باپ بھی شدت کا راستہ اختیار کریں گے تو اولاد باقی ہو جائے گی. بیویوں پر شدت کا معاملہ کرو گے تو گھر ٹوٹ جائے گا، گھر گھر نہیں رہے گا، گارے مٹی کی دیواریں ہوں گی، گھر اس میں سے ختم ہو جائے گا. بھائی بھائی کے ساتھ سختی کا، بدتمیزی کا بول بولے گا تو رشتے ٹوٹ جائیں گے، ایک چھاتی کا دودھ بھول جائے گا، ایک دوسرے پر مقدمے بازیاں شروع ہو جائیں گی. اس بول کو میٹھا کرو. اللہ کی قسم 7 سمندر کا پانی اتنا کڑوا نہیں جتنا زبان کا بول کڑوا ہے، اور اللہ کی قسم پوری دنیا کا شہد اتنا میٹھا نہیں جتنا زبان کا بول میٹھا ہے. ایک میٹھا بول دلوں کو جوڑ دیتا ہے اور ایک کڑوا بول دلوں کو توڑ دیتا ہے. کسی کی تربیت کے چکر میں نہ پڑو. تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے سد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے. کسی کی تربیت کے چکر میں نہ پڑنا، اپنی تربیت، اپنی تربیت، اپنی تربیت. وفی انفسکم افلا تبصرون، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. وہ گئے جو تربیت کیا کرتے، آئے عشاق گئے وعدہ فردا لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغے رخ زیبا لے کر. وہ گئے دنیا سے لوگ جو تربیت کا سلیقہ جانتے تھے. ہم تو اپنی تربیت کو سامنے رکھو، مجھے بننا ہے، مجھے بننا ہے. اولاد کی بھی برداشت کرو، بیوی کی بھی برداشت کرو، ماں باپ کی بھی برداشت کرو، بھائی بہنوں کی برداشت کرو، استاد شاگردوں کی برداشت کرے، بڑا چھوٹے سے چھوٹا بڑے کی برداشت کرو. ہیرے میں کیا وصف ہے، برداشت تو ہے. کوئلہ ہوتا ہے، کوئلہ سہتے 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 ہیرا بن کے چمکتا ہے، اور تاج کا ہے حسن بنتا ہے، زیور کا حسن بنتا ہے. زبان کا بول میٹھا کرو، زبان کا بول میٹھا کرو. اس زبان سے گالی چھوڑ دو، جھوٹ چھوڑ دو، دھوکے کا بول چھوڑ دو، ذلت ذلیل کرنے کا بول چھوڑ دو، کسی کو رگڑا دینے کا بول چھوڑ دو. بھائیو ابو دوجانہ ایک صحابی ہیں، جنگ بدر سے لے کر آخری حج تک اللہ کے نبی کے ساتھ رہے.
صحابی چند سو ہیں، 1,24,000 میں ایسے صحابہ چند سو ہیں جو بدر سے لے کر آخری حج تک آپ کے ساتھ رہے، چند سو، ان میں سے ایک ابو دجانہ ہے، اور یہ ابو دجانہ 1,000 کے برابر شمار کیے جاتے تھے. جب وہ میدان میں اترتے تھے تو کہا جاتا تھا یہ ایک تلوار 1,000 کے برابر ہے. کچھ صحابہ ایسے تھے جو ایک آدمی 1,000 کے برابر شمار ہوتے. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد کے لیے لشکر بھیجا کہ ویسے تو میں تیرے پاس 4,000 بھیج رہا ہوں جن کے ساتھ 4 ہیں، لیکن یہ 4,000 4 نہیں ہیں، یہ 8,000 ہیں، اس لیے کہ جو 4 بھیج رہا ہوں ان میں سے ہر ایک 1,000 کے برابر ہے. ایک عبادہ بن سامت، ایک مسلمہ بن مخلص، ایک زبیر بن عوام اور ایک مقداد بن اسود، کہ یہ چاروں 4,000 کے برابر ہیں. تم 8,000 ہو گئے، 4,000 تم پہلے ہو، 12,000 ہو گئے، 12,000 کو شکست نہیں ہوتی کمی کی وجہ سے. ان میں ایک ابو دجانہ بھی ہیں، اور احد کی جنگ میں آپ نے تلوار اٹھائی، یہ کون لے گا؟ سارے کھڑے ہو گئے. آپ نے کہا حق کون ادا کرے گا؟ سارے بیٹھ گئے، صرف 3 آدمی کھڑے رہے، عمر، زبیر، ابو دجانہ رضی اللہ عنہم. تو آپ نے یہ تلوار نہ عمر کو دی، نہ زبیر کو دی، ابو دجانہ کو دی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلفاء راشدین میں سے ہیں، قریشی ہیں، زبیر پھوپھی کے بیٹے ہیں اور عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، اور ابو دجانہ انصاری مدینے والے ہیں. تو زبیر رضی اللہ عنہ کے دل میں آیا کہ مجھے جو نہیں دی اس کو کیوں دی، میں دیکھتا ہوں یہ کیا کرتا ہے. تو ابو دجانہ نے سرخ پگڑی باندھی، انا الذی عاہدنی خلیلی ونحن بالصفح لدى النخيل الا اقوم الدهر بالكيول واضرب بسيف الله ورسوله. شعر پڑھے کہ میں نے اللہ سے عہد کیا ہے کہ اس تلوار، اللہ کے نبی سے وعدہ کیا ہے کہ اس تلوار کا حق ادا کروں، اور ایک جو حملہ کیا قریش کو چیرتے ہوئے پار نکل گئے، سارا لشکر پار کر گئے، اور آگے عورتیں کھڑی تھیں جو گا رہی تھیں قریش کو تیار کر، نحن بنات تارقی نمشی علی النمارقی مشر قتل بوارقی المسك في المفارق والذر في المخالق ان تقبلوا نعانقی او تدبروا نفارقی فراق غیر وامقی. یہ گانا گا رہے ہیں تو وہ ان کی طرف بڑے تو ساری بھاگ گئی، ہندا اٹک گئی، تو تلوار اٹھائی اور یوں اس کے سر کے اوپر رکھی، اس کی چیخ نکلی، تلوار کو ہٹا لیا. تو پیچھے زبیر کھڑے تھے، کہنے لگے وہ دیکھ نہیں چل رہے بھائی یہ کیا چکر ہے، کیوں تلوار دی ہے؟ تو کہنے لگے یہ کیا کیا ہے؟ کہا اللہ کے نبی کی تلوار ہے، عورت سے رنگین نہیں کرنا چاہتا، عورت کے خون سے رنگین نہیں کرنا چاہتا، بے بس عورت پہ تلوار اٹھاؤں. میں کیا کرتا ہوں، وہ کتنی عجیب بات ہے کہ مرد بیویوں کی پٹائی کر رہے ہوں، مار رہے ہوں، بیویوں کو مار رہے ہوں، گالیاں دے رہے ہوں، کبھی ماں کی، کبھی بہن کی، کبھی رشتوں کی، کبھی ناتوں کی. کیا زندگی ہے، کہاں سے آئی ہے یہ زندگی کہ ایک لڑکی تمہارے ایک بول پر اپنی عزت تمہارے حوالے کر لیتی ہے، تمہارے بچے پیٹ میں 9 مہینے اٹھاتی ہے، ساری رات کبھی جاگتی ہے، کبھی درد سے روتی ہے، اور اگر اس کو گود میں لے کر کتنے سال پالتی ہے، اور تم چھوٹی سی بات پر کبھی گالیاں دیتے ہو، کبھی تھپڑ مارتے ہو، کبھی دھکے دیتے ہو، کبھی اس کے ماں باپ کو ذلیل کرتے ہو. بیوی کے ماں باپ کو ذلیل کرنا بڑی مردانگی سمجھا جاتا ہے، بیوی کے بھائیوں کو ذلیل کرنا بڑی دلیری سمجھا جاتا ہے. یہ بہت بڑی گراوٹ ہے، گراوٹ ہے، گراوٹ ہے، یہ کوئی زندگی نہیں، کوئی زندگی نہیں. اللہ نے دنیا کو میاں بیوی سے شروع کیا، ماں باپ سے نہیں، دنیا میاں بیوی سے شروع ہوئی اور آخر میں جا کر میاں بیوی پہ ختم ہوگی. دنیا کی ابتدا میاں بیوی سے ہے، آدم حوا میاں بیوی سے، ابھی ماں باپ نہیں تھے، ماں باپ بعد میں بنے ہیں. سب سے پہلی ابتدا میاں بیوی ہے اور آخری انتہا بھی میاں بیوی ہے. جنت میں میاں بیوی کٹھے ہوں گے، ماں باپ بہن بھائی کٹھے نہیں ہوں گے، ساتھ ساتھ ہوں گے. وَمَن صَلَحَ مِنْ جَنَّاتِ عَدْنٍ يَدْخُلُونَهَا وَمَن صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ. وہ ہے، لیکن زندگی کی ابتدا بھی میاں بیوی ہے اور آخر جنت میں انتہا بھی میاں بیوی ہے، وہاں بھی میاں بیوی کٹھے ہیں اور شروع بھی میاں بیوی سے ہے. یہ دو رشتے اگر مضبوط ہوئے تو آگے رشتے مضبوط ہوں گے، اگر ان دو رشتوں میں دراڑ پڑ گئی تو آگے سارے رشتے ٹوٹتے چلے جائیں گے، بکھرتے چلے جائیں گے، خوار ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے.
گاما پہلوان، اب تو کسی نے نام پتہ نہیں سنے کہ نہیں سنا، رستم زمان تھا گاما پہلوان لاہور کا، انگریزوں کے دور میں لندن میں اس کی کشتی ہوئی تھی امریکن پہلوان زبسکو سے، اس نے اس کو 2 گھنٹے کی کشتی میں گرایا تھا، تو اس کو پھر رستم زمان کا تاج پہنایا گیا تھا لندن، لاہور میں اندرون لاہور رہتا تھا، تو سبزی والے سے سبزی لے رہا تھا، کوئی بھاؤ پہ جھگڑا ہو گیا، سبزی والے نے گلاس اٹھا کے گامے کو مارا، اس کے یہاں لگا خون نکل آیا، تو اس نے پگڑی کھول کے وہاں سے یوں لپیٹا اور چھپ کر کے چل پڑا، تو لوگ حیران ہو گئے کہ گاما جی وہ تھی ایڈے وڈے پہلوان تنوع ماڑکو جا مار گیا، تو گامے نے کہا ہائے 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 کمزور پہ ہاتھ اٹھاتے ہوئے شرم آتی، کمزور پہ ہاتھ اٹھاتے ہوئے شرم آتی، میرے نبی نے فرمایا کوئی خیر نہیں ان لوگوں میں جو بیویوں کو مارتے ہیں، جو بیویوں پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں ان میں کوئی خیر نہیں، کوئی انسانیت نہیں، سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرے، سب سے بہترین خرچ وہ ہے جو بیوی اور بچوں پر کیا جائے، ابو دجانہ نے تلوار ہٹا لی اور ذات کمزور کیسے تلوار چلا، وہ ہندا کے مقدر میں ہدایت بھی لکھی تھی، اوئے ہوئے جب ہندا نے کلیجہ چبایا نا حضرت حمزہ کا، تو کھا تو نہیں سکی، کچھ اندر چلا گیا، اللہ کے نبی کو بتایا گیا جی ہندا نے حمزہ کا کلیجہ چبا لیا، باپ نے کہا اس بدن پہ آگ حرام ہو گئی جس کے اندر حمزہ کے جسم کا کوئی ٹکڑا چلا گیا، اور وہی ہدایت مل گئی، پھر واپس ہوئے اور قریش پہ حملہ کیا، صفیں توڑ دیں، ایک بڑا ہاتھی جیسا پہلوان تھا مکے کی فوج میں، زبیر کے جی میں ہے کبھی کس سے ٹکر ہو تو میں دیکھوں ابو دجانہ کیا چیز، تو اللہ نے ایسا کیا دونوں ہی آمنے سامنے ٹکرا گئے، تو تھوڑی دیر کے لیے دونوں طرف کے پہلوان رک گئے دونوں کی جنگ دیکھنے کے، ایسے دونوں طرف سے وار ہوئے اور ایسی دلیری کہ خود بہادری بھی آشش پکار اٹھی، لیکن ابو دجانہ نے ایک وار سے اس کے 2 ٹکڑے کر دیا اور یوں پھینک دیا، اور پھر سر سے ٹوپی اتار کر کہا کیا دیکھتے ہو انا ابو دجانہ، تھوڑی سی تاریخ بتا رہا ہوں ابو دجانہ کی تاکہ جو میں بات کہنے والا ہوں اس میں وزن پیدا ہو سکے، پھر یہ ابو دجانہ آخری حج تک ساتھ تھے اور یمامہ کی جنگ میں شہید ہوئے، یمامہ کی جنگ میں شہید ہوئے، جب حملے میں مہاجرین کے قدم اکھڑ گئے، زید بن خطاب کے ہاتھ میں جھنڈا تھا شہید ہو گئے گر گیا، سالم مولا ابی حذیفہ نے جھنڈا اٹھایا شہید ہو گیا جھنڈا گر گیا، پھر جھنڈا کو مہاجرین کا جھنڈا نہیں کھڑا ہو سکا، مہاجرین قدم اکھڑ گئے، انصار ثابت قدم تھے، ثابت بن قیس بن شماس کے ہاتھ میں جھنڈا تھا، خالد بن ولید نے حضرت برا کو پکارا برا برا اس مشکل سے ہمیں نکالو، اس مشکل سے ہمیں نکالو، تو برا بن مالک نے پتھر پہ چڑھ کے اعلان کیا یا لال انصار یا لال انصار، تو 3000 انصار کٹھے ہوئے مدینے والے اور ان کی قیادت کرنے والے 5 آدمی تھے، برا بن مالک، ثابت بن قیس بن شماس، ابو دجانہ، قاب بن عجرا، عباد بن بشر، یہ 5 آدمی تھے، اور سامنے 1 لاکھ بنو حنیفہ تھے، 1 لاکھ، 3000 نے 1 لاکھ کا منہ پھیر دیا اور ان کو قلعے میں داخل ہونے پر مجبور کر لیا، اور جب قلعے کی دیوار کے پاس پہنچے تو ابو دجانہ بھی شہید ہو گئے، ثابت بن قیس بن شماس بھی شہید ہو گئے، اور عباد بن بشر بھی شہید ہو گئے، قاب بن عجرہ کا ہاتھ کٹ گیا اور برا بن مالک نے چھلانگ لگا کے دروازہ کھولا، یہ ہیں ابو دجانہ۔ اب ان کا ایک جملہ سنانے لگا ہوں، یہ سارا اس لیے بتایا کہ اس جملے کی طاقت سامنے آ سکے۔ ابو دجانہ کہتے ہیں لوگوں میرے پاس بخشش کا ایک عمل ہے جس پر مجھے امید ہے کہ میری بخشش ہو جائے گی، کون سا؟ بدر، بدر والوں کو اللہ کے نبی نے بشارت دی ہے جو مرضی کرو اللہ نے تمہیں معاف کر دیا ہے، حدیبیہ،
قرآن نے کہا ہے لقد رضی اللہ للمؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، جو انہیں بیعت کی تیرے ہاتھوں پر میں ان سے راضی ہو گیا، صحابی ہونا کلن وعد اللہ الحسنا، جو بھی صحابی ہے اللہ کا وعدہ ہے جنتی ہے. نہیں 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 نہیں، ان ارجع عملی عندی، ان ارجع عملی عندی، ان ارجع عملی عندی، لوگو میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل جس پر مجھے امید ہے کہ میں بخشا جاؤں گا کیا ہے؟ ما آذیت احدا بلسانی، میں نے آج تک اپنی زبان سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا. ولا اجد فی قلبی غلا لاحد، اور میرے دل میں کسی کا بغض نہیں ہے، کسی کی نفرت نہیں ہے، کسی کا کینہ نہیں ہے. کہ میرا بخش، میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل یہ ہے کہ اس زبان سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا، اس دل میں کسی کا بغض نہیں ہے. بھائیو ایک کام کرنے چلے جاؤ، ایک کر لو، ایک کر لو. بہت سی ہدایات آپ نے سنی کل سے، پرسوں سے اب تک باتیں ہو رہی ہیں، یہ ایک بات اس میں داخل کر لو. زبان کے بول کو میٹھا کرو. سامنے ماں ہے یا باپ ہے، بیوی ہے یا بچہ ہے، بھائی ہے یا بہن ہے، شاگرد ہے یا پڑوسی ہے، چھوٹا ہے یا بڑا ہے، اپنا ہے یا پرایا ہے، دوست ہے یا دشمن ہے، اس زبان کے بول کو میٹھا کرو اور اپنے دل کو بغض سے صاف کر دو. اللہ تمہاری محبت ایسے ڈالے گا جیسے پروانے شمع پہ گرتے ہیں اور قربان ہوتے ہیں، پر شمع کا ساتھ نہیں چھوڑتے اور شمع پہ گرنا نہیں چھوڑتے. ایسے ہی اللہ لوگوں کے دلوں میں ایسی محبت ڈالے گا کہ لوگ کھچے آئیں گے، کھچے آئیں گے، کھچے آئیں گے. اس زبان کے بول کی سختی نے پیٹ سے نکلے ہوں کو دور کر دیا. ماں کا سخت بول، باپ کا سخت بول، اولاد باغی ہو گئی. استاد کی شدت نے شاگردوں کو باغی کر دیا، بھائی کی شدت نے بھائی کو باغی کر دیا، لڑائی پہ آمادہ کر دیا. زبان کی سختی نے قوموں کو لڑا دیا، صوبوں کو لڑا دیا، نسلوں کو لڑا دیا، گھروں میں آگ لگ گئی. ایک چھوٹی سی نصیحت، اس زبان کے بول کو میٹھا کرو. سمجھانا اور ہے، بے عزت کرنا اور ہے. سمجھانا تو ضروری ہے، بڑا چھوٹے کو سمجھائے، چھوٹا بڑے کو سمجھائے. کبھی چھوٹا بھی بڑے کو وہ بات سمجھاتا ہے جو بڑے کی سمجھ میں نہیں آتی. لیکن سمجھانے کے عنوان پر بے عزت کرنا، ذلیل کرنا، دل توڑ دینا، یہ میرے نبی کی زندگی نہیں ہے، یہ میرے نبی کے اخلاق نہیں ہے. کبھی آپ نے کسی کا نام لے کر اس کی برائی کو بیان نہیں فرمایا، کبھی ممبر سے کسی کا نام لے کر اس کو بے عزت نہیں فرمایا. کسی نے کوئی کمی دیکھتے تو خود نہیں فرماتے تھے کہ یہ ٹھیک کرو، کسی اور سے کہتے، اس سے کہو کہ یہ بات مناسب نہیں ہے، کسی اور واسطے سے کہلواتے تھے کہ کہیں اس کو میرے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے. تو بھائیو بھائیو، آج محبت کی بڑی کمی ہے، الفتوں کی بڑی کمی ہے، نفرتوں کی آگ نے ختم کر کے رکھ دیا ہے، راک بنا دیا ہے. ساری امت خشک لکڑیوں کی طرح جل رہی ہے، ساری امت گھاس، سوکھی گھاس کی طرح جل رہی ہے، دھواں چھایا ہوا ہے. محبتیں ختم ہو گئیں، اور پیچھے کوئی بہت بڑی عداوتیں نہیں ہیں، بس یہ زبان ہے، یہ زبان ہے، یہ زبان ہے. حضرت لقمان علیہ السلام کا فرمان ہے کہ میں چپ رہنے پہ کبھی نہیں پچھتایا، میں جب بھی پچھتایا اپنے بول پہ پچھتایا. تو لوگوں کو محبت دو، زبان کو میٹھا کرو. تین کام اگر معاشرہ چھوڑ دے، ایک جھوٹ، ایک ظلم، ایک دھوکا، اور تین کام کر لے، سچائی،
دیانت، عدل، جس قوم میں تین صفات ہوں گی، سچ بولیں گے، عدل کریں گے، دیانتداری کا معاملہ کریں گے، انہیں زوال نہیں آ سکتا. جس قوم میں یا فرد میں جھوٹ ہوگا، ظلم ہوگا، بددیانتی ہوگی، انہیں ذلتوں سے کوئی بچا نہیں سکتا. تو بھائیو میری گزارش ہے، آپ صبح سے بیٹھے ہوئے تھک گئے ہوں گے، میں خود رات سے میرے سر کا درد ابھی تک نہیں گیا، بس یہ ایک بات میں نے کہنی تھی، محبتوں کو پروان چڑھاؤ، محبت کرنا سیکھو، اپنوں سے بھی، غیروں سے بھی، ہمدردی سیکھو، محبت سیکھو، نرمی سیکھو، تو کیا ہوگا؟ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، بڑے سے بڑا دشمن بھی آپ کا دوست بنے گا، آپ کے سینے سے لگے گا، آپ کو دعائیں دے گا. تو نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ اور جو لوگ واپس جا رہے ہیں تو بھائی 4 مہینے چلے کا ارادہ تو کر لو کہ چلو اب نہیں نکل رہے تو بعد میں نکلیں گے، ٹھیک ہے؟ اور بہت بڑا مجمع ہے، ایک چھوٹی سی تشکیل سارا مجمع کروا لیں، ہر مہینے 3 دن لگاؤ گے، لگاؤ گے ہر مہینے 3 دن، اور اپنی مسجدوں کو ایسے آباد کرو جیسے بازار ہمارے آباد ہیں، کہ رات 12 بجے بھی ایسی رونق ہوتی ہے کہ لگتا ہے ابھی دن ابھی چڑھا ہے. ہماری مسجدیں بھی ایسے ہی آباد ہو جائیں، اس میں ہر وقت اللہ اس کے رسول کے ذکر کی مجلسیں ہوں، آنے والے بھی سیکھیں، جانے والے بھی سیکھیں، ہر وقت وہ آباد ہوں، اور ہر وقت وہاں سیکھنے والوں کے لیے سامان ہو، اور اللہ کے گھر آباد ہوں گے تو اللہ تعالیٰ آسمانوں پہ ہمارے لیے آبادی کے فیصلے فرمائے گا. بیوتی فی الارض المساجد اماروہا زماروہا، مسجدیں دنیا میں میرے گھر ہیں، نہ کہ یہ میرے گھر ہیں، تم اللہ کے گھر کو آباد کریں گے، اللہ ہمارے گھروں کو آباد کرے گا. اپنی مسجدوں کو آباد کرو بھائی، تعلیم کے ساتھ، تلاوت کے ساتھ، نمازوں کے ساتھ، نوافل کے ساتھ. اپنے جھگڑے بھی طے کرنے ہو تو مسجدوں میں آ کے بیٹھو، پنچایتوں میں نہ بیٹھو، مسجدوں میں آ کے بیٹھو، تاکہ ہر ایک کو اللہ کا خیال ہو، کبھی اللہ کے گھر میں بیٹھوں میں. اپنے جھگڑے چکانے ہو تو مسجد میں آؤ، مسجد نبوی میں جھگڑے کے فیصلے بھی مسجد میں ہوتے تھے، اور قوموں کے فیصلے بھی مسجد میں ہوتے تھے، اور لشکروں کے فیصلے بھی مسجد میں ہوتے تھے. اپنی مسجدوں کو آباد کرو، خاص طور پر دیہات سے جو مجمع آیا ہے، ہمارے دیہاتوں کی مسجدیں برباد ہیں، ویران ہیں، ویران. نہ کوئی اذان دینے والا ہے، نہ کوئی نماز پڑھنے والا ہے. تو بھائی اپنی مسجدوں کو آباد کریں گے تو اللہ ہمارے ملک کو، ہمارے گھروں کو آباد کرے گا. سارے بھائی نیت کرتے ہو، درود شریف پڑھو، اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، وصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ، یا اول الاولین، یا آخر الاخرین، یا ذا القوۃ المتین، یا راحم المساکین، یا ارحم الراحمین، یا احد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، یا احد الصمد الذی لم یتخذ صاحبۃ ولا ولد، یا احد الصمد الذی لیس کمثله شیء وهو السمیع البصیر، یا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، يا احد الصمد الذي رفع السماء بقدرته ودحى الارض بمشيئته، يا احد الصمد الذي في السماء عرشه وفي الارض سلطانه وفي البحر سبيله وفي الجنه رحمته وفي النار عقابه، يا من لا يعجزه من شيء في الأرض ولا في السماء، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر. اے زمین و آسمان کے اکیلے اللہ، اے شہنشاہ اللہ، اے بادشاہ اللہ، اے پوری کائنات پر تنے تنہا حکومت کرنے والے اللہ، اے وہ ذات جسے زوال نہیں، جس کی ابتدا نہیں، تیری انتہا نہیں، اے میرے مالک تو ضرورتوں سے پاک ہے، حاجات
میرے مالک تو لا مکان ہے تو لا زمان ہے، اے میرے مالک تو زور سے پاک ہے عجز سے پاک ہے، اے مولا کریم تو نیند سے پاک ہے تو اونگ سے پاک ہے، اے مولا بادشاہ اے شہنشاہوں کے شہنشاہ تیری شہنشاہی کو زوال نہیں ہے، تیری شہنشاہی کی ابتدا نہیں ہے انتہا نہیں ہے، اے مولا کریم تو موت سے پاک ہے تو زوف سے پاک ہے، اے مولا کریم کل جہان بولے تو بھی تو ایسے ہی سنتا ہے جیسے ایک بولے، اے مولا کریم تو جانداروں کی بھی سنتا ہے بے جان کی بھی سنتا ہے، بولنے والوں کی بھی سنتا ہے تو گونگوں کو بھی سنتا ہے، اے شہنشاہ اعظم تو پہلا اور آخری بادشاہ ہے جس کے در پر فقیر جتنے زیادہ آ جائیں تو اتنا خوش ہوتا ہے، کیا عجب تیری صفت ہے مولا، دنیا کے بادشاہوں کے در پہ فقیر اکٹھے ہو جائیں وہ پولیس بھیجتا ہے ڈنڈے مار کے انہیں بھگاؤ انہیں دفع دور کر دو، اور تو وہ شہنشاہ ہے تیرے در پہ جتنے سائل فقیر اکٹھے ہوں تو اتنا خوش ہوتا ہے، ہمیں یقین ہے کہ اس وقت تو بڑا خوش ہوگا کہ آج لاکھوں فقیروں کا مجمع تیرے در پہ آیا بیٹھا، تو عجب شہنشاہ میرے مالک جتنا تجھ سے مانگا جائے تو اتنا خوش ہوتا، دنیا کے بادشاہوں سے مانگے تو وہ غصے ہو جاتے ہیں تعلق توڑ دیتے ہیں ناراض ہو جاتے ہیں ملنے سے انکار کر دیتے ہیں، تو عجب شہنشاہ ہے میرے مولا تجھ سے نہ مانگے تو تو غصے ہو جاتا، کیا عجب تیری شان ہے کتنا پیارا ہے تو یا اللہ، تو کیا عجب صفتوں کا مالک ہے میرے مولا، نہ مانگے تو روٹ جاتا ہے اور مانگے تو خوش ہوتا ہے، اور زور لگا کے مانگے اور خوش ہوتا ہے، بار بار مانگے تو اور خوش ہوتا ہے، جتنے زیادہ فقیر کرتے ہو تو اتنا خوش ہوتا ہے، اب یہ دیکھ لے اتنے فقیروں کا مجمع آیا بیٹھا ہے، کیا انہیں خالی لوٹانا تیری شان کے مطابق ہے؟ بالکل نہیں ہے، تو ایک آدمی ہاتھ اٹھائے اور آنسو بہائے تو کہتا ہے مجھے شرم آتی ہے اس کو آنسوؤں کو دیکھ کر میں اسے خالی ہاتھ لوٹا دوں، یا اللہ یہ اتنا بڑا فقیروں کا مجمع اور تیرے محبوب کی دکھی امت ٹھکرائی ہوئی امت، اے میرے رب اتنا تو پانی بھی نہیں ضائع ہو رہا جتنا اس امت کا خون ضائع ہو رہا ہے، اتنی تو لکڑیوں کو نہیں آگ لگی جتنی ان کی لاشوں کو آگ لگی ہوئی ہے، اتنا تو جنگلوں میں ویرانہ نہیں ہے جتنا امت پہ ویرانہ آیا ہے، اتنی چیخ و پکار تو جنگل کے جانوروں کی نہیں ہے جتنی اس امت کی چیخ و پکار ہے، میرے مالک بے گناہ کافر بھی مرے تو تیرا عرش ہل جاتا ہے، معصوم بچہ چاہے یہودی کہو ہندو کہو سکھ کہو عیسائی کہو مسلمان کہو وہ تو معصوم ہی ہوتا ہے میرے مولا، معصوم بچوں کی تڑپتے لاشے اے کریم مالک آج ہم فقیر بن کر تجھ سے مانگنے آئے ہیں اور ضد کرنے آئے ہیں کہ تجھے مانگنے میں ضد پسند بہت ہے، اے میرے مالک چور کے ہاتھ کٹنے پہ تیرا نبی بیٹھ کے رویا تھا، آج تو چھوٹے چھوٹے بچوں کی گردنیں کٹ رہے ہیں میرے مولا، راہ چلتے راہگیروں کے جسم کے فرش اڑ رہے ہیں میرے مولا، بچہ اماں سے کہتا ہے اماں میں نماز پڑھ کے آتا ہوں پھر روٹی کھاتا ہوں، واپس اس کی لاش بھی نہیں آتی، دو چار بوٹیاں واپس آتی ہیں، رنگین کپڑے واپس آتے ہیں، غریب ریڑھی والا ریڑی لگا کے کھڑا ہوا ہے کہ شام کو بچوں کا تازہ راشن لے کے جاؤں گا تازہ آٹا لے کے جاؤں گا، شام کو پتا چلتا ہے ریڑی بھی کوئی نہیں باپ بھی کوئی نہیں ہے، معصوم پتھرائی آنکھوں سے بچے سوال کرتے ہیں ہمارا باپ تو غریب تھا اس کے ساتھ یہ کیا ہوا، ہمارا باپ تو مزدور تھا اس کے ساتھ یہ کیا ہوا، میرے مولا تجھے نوح علیہ السلام نے اپنا ٹکڑا سنا میرے اب بھی تجھے اپنا ٹکڑا سنا، ہمارے پاس الفاظ کوئی نہیں تمہاری پوری سن میرے سن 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 میرے اللہ،
ہمارے آنسوؤں کے ساتھ تم بھی آنسو بہاؤ، ہماری ہائے کے ساتھ تم بھی ہائے کرو. ہمیں پتا ہے تم ہم سے بہت زیادہ اربوں کھربوں کی تعداد میں موجود ہو. اللہ کے آسمان تک تمہارے صفحے بنی ہوئی ہیں. ہم رو رہے ہیں، تم بھی رو ہو. ہم دکھی ہیں، تم بھی ہمارے دکھ میں شریک ہو. آج ہم اللہ کو منع رکھ جاتے ہیں، آج اس سے فیصلے بدلو رکھ جاتے ہیں. تم بھی ہمارا ساتھ دو. اے میرے رب، ابو بکر جیسا کہاں سے لائے جس کے اٹھے ہوئے ہاتھ تو رد نہ کرے، عمر جیسا کہاں سے لائے جس کی آواز ہوا پہنچائے یا سار یہ تو الجبل الجبل، عثمان جیسا کہاں سے لائے، علی جیسا کہاں سے لائے، طلحہ زبیر جیسے کہاں سے لائے، فاطمہ جیسی بیٹیاں کہاں سے لائے، خدیجہ جیسی مائیں کہاں سے لائے، عمر جیسے عادل کہاں سے لائے، ابو درداد ابو ذر جیسے زاہد کہاں سے لائے. اے میرے رب، یہی ہے ہم بازاری، لیکن اتنا پتہ ہے کہ در یہی ہے، در اور کوئی نہیں ہے. میرے مولا میرے مولا، تو دھکا دیتا ہے تو کوئی در بھی بتا، تو ہماری نہیں سنتا تو کوئی اور رب کا پتہ بتا، جبکہ ہمیں پتہ ہے وہ والذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، جبکہ ہمیں پتہ ہے اینما تولوا فثم وجه اللہ، ہمیں پتہ ہے له ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وهو علی کل شیء قدیر. آسمانوں پہ تیرا راج ہے، دھرتی پہ تیرا راج ہے، مشرق پہ تو شہنشاہ ہے، مغرب کا تو بادشاہ ہے، شمال و جنوب تیرے غلام ہیں، فرشتے ناری نوری آبی خاکی خلائی فضائی تیرے غلام ہیں. اے میرے رب، اگر تو صرف تقوی والوں کی سنے گا تو پھر ہم کہاں جائیں گے، ہم تو گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. اے میرے اللہ، تیرے قربان جائے تو نے مانگنے کے لیے ایک سوکھی شرط لگائی ہے، اما یجیب المضطر اذا دعا، کون ہے بے قرار کی سننے والا. تو دیکھ، ہم بے قرار تو ہوئے ہیں، تقوی سے خالی ہیں، دل گندے ہیں، آنکھیں گندی ہیں، زبان گندی ہے، کان گندے ہیں، ہاتھ غلیظ ہے، وجود گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے. لیکن یہ اتنا مجمع تیرے آگے آنسو بہا رہا ہے، یا اللہ اتنا رونا ماؤں کے آگے روتے تو پگھل کے رہے، تڑپ کے رہے، اتنا رونا. مائیں تو قبروں میں چلی گئی، تو ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا کرونا تیری رحمت کو تیرے آسمان کے دروازے لرز جاتے، تیرا عرش کو پکتا فرشتہ میں ہلچل مچ جاتی ہے. اے میرے رب، یہ اتنا بڑا مجرم کہاں کہاں سے آیا ہوا تیرے آگے آنسو بہا رہا میرے والا، یہ تو نہ کرنا کہ تجھے کوئی فریادی پسند نہ آئے. ممبر پہ بیٹھا ہوا تو دعویٰ نہیں کر سکتا میں اللہ کے لیے رو رہا ہوں. اس کو تو ریاکاری نے بھی جکڑا ہوتا ہے، پر یہ بوڑھے بوڑھے جو مجمع میں سر دے کے گھٹنوں میں رو رہے ہیں، یہ نوجوان جو بیٹھے آنسو بہا رہے ہیں، یہ چھوٹے بچے جن کی فریادیں اس کی ہے، انہیں رونا کیوں آ رہا ہے؟ کوئی یہ لوگوں کو دکھانے کے لیے رو رہے ہیں؟ میں اپنے بارے میں تو نہیں کہہ سکتا. اے اللہ یا اللہ، مجھ تو یہ پکار پکار تھک گئے میرے بولا، آ جانا کب آئے گا یا اللہ، بلب رسید جانا، بلب رسید جگتا، تو بیا کے زندہ وانا، بس ادا کے من نمانا، جہ کار خا
یا بس اے ہمارے رب چھ بر اعظم میں تیرے حبیب کی امت پہ کڑا وقت ہے کڑا وقت ہے کرم کر دے یہ دیری رات ختم کر دے اندھیری رات ختم کر دے ہر طرف نوحے سنتے ہیں تڑپتے لاشوں کا رقص معصوم بچوں کی فریادیں معصوم بچوں کے نوحے جوان بیٹیوں کے بہن ہیں بوڑھے ماں باپ کی فریاد جلتے ہوئے گھر اے میرے رب اے میرے رب تو نے ہر دور کے فرعونوں کو پکڑا ہمارے فرعونوں کو بھی تو پکڑ یا اللہ تو نے ہر دور کے قارون کو پکڑا ہمارے قارونوں کو بھی پکڑ یا رب تو نے ہر دور کے نمرود پکڑے ہمارے نمرود بھی پکڑ یا رب تو نے ہر دور کے قیصر کسرا پکڑے ہمارے قیاصر اکاسرا کو بھی پکڑتے رہے رب ہمیں تانے کھا گئے تمہارا رب کدھر گیا تمہارا رب کدھر گیا تو ہے شارق سے زیادہ قریب ہے تو نے تو نہیں بلایا تھا ہم نے تجھے بلا دیا تیرے خزانے تیرے کسی کام کے نہیں ہمارے لیے تھے ہم نہ قدرے بنے تو نے بلایا ہم نے کوئی نہ سنا تو پکارتا رہا ہم کانوں میں گلیاں دے کے تجھ سے دور بھاگتے رہے تو روکتا رہا ہم نہ رکے تو کہتا رہا ہم نے نہ سنی امرتنا فعصینا ونہیتنا فمن تہینا امرتنا فتمادینا ونہیتنا فعصینا ومن تہینا اے میرے رب اے میرے آقا یہ اتنا بڑا مجمع تیرے در پر حاضر ہے فرشتوں کا مجمع جنات کا مجمع آج کتنا آنسو بہا رہا ہے اب تو بھی در کھول لے اب تو بھی آ جا میرے رب اپنی رحمتوں کو بھیج دے اپنی رحمتوں کو بھیج دے اپنی مدد کو بھیج دے اپنی نصرتوں کو بھیج دے کوئی فریاد سن لے کوئی فریاد سن لے میرے رب نیک بننا چاہا نہیں بن سکے تقوی لینا چاہا نہیں لے سکے تجھ سے عشق کرنا چاہا نہ کر سکے لیکن مولا ہم باغی نہیں ہیں ہم باغی نہیں ہیں گناہگار ہیں مجرم ہیں اپنے جرم پر دلیر نہیں ہے اپنے جرم پر ندامت ہے ہم پشیمان ہیں ہمیں ندامت ہے آجا اپنی رحمت کی چھاؤں دے دے اپنی رحمت کی چادر میں چھپا لے بچہ گلی میں پٹ کر اپنے ابا کی طرف دوڑ لگاتا ہے ابا مجھے گلی کے بچوں نے مارا ہے چل میرے ساتھ یا اللہ غریب بھی ہو تو وہ اٹھ کے باہر آ جاتا ہے میرے بال کو کہ مارے ہے اے میرے رب ہم بھی پٹ پٹا کے تجھے بلانے آئے ہیں تجھے پکارنے آئے ہیں آ جانا یہ تانے ہمیں کیوں دلواتا ہے کدھر ہے تمہارا رب کدھر ہے تمہارا یہ تانے ہمیں کیوں سنواتا ہے ہم بھی تو تیرے نبی کے امتی ہیں ہم کیسے بنیں گے صحابہ کی طرح تابعین تابعین کی طرح تو نے تو ان کو نبی کی صحبت دی اگلوں کو صحابہ کی صحبت دی اگلوں کو تابعین کی صحبت دی نیک ماحول دیا اچھا ساتھ دیا ہمارا باہر تو دیکھ ننگی ننگ ہے گھنگرو کی چھنک ہے بے حیائی کا رقص ہے مرغ بسمل کی تڑپ ہے چاروں طرف بھیڑیوں جیسے انسان غراتے ہیں شیروں کی طرح دھاڑتے ہیں فرعونوں کی طرح خدائی کے دعوے دار ہے ہم غریب مسکین کہاں جائیں طاقت الارض علینا بما رحبت تیری دھرتی تو بڑی کشادہ تھی ہم پہ تنگ ہو گئی ہے
میرے مولا مانگنا بھول گئے ہیں تجھے دکھڑے سنا رہے ہیں، ہمیں مانگنا آتا بھی کہاں ہے، صدمے میں آدمی بول بول ہمیں پتہ ہی نہیں ہم مانگے کیا، بس ایویں ہی روتے جا رہے ہیں، ایویں ہی ہائے ہائے کرتے جا رہے ہیں، ماضی تیرے سامنے، حال تیرے سامنے، مستقبل تیرے سامنے، اندھیرا تیرے لیے یا اللہ کوئی حیثیت نہیں، اجالا تیرے لیے کوئی حیثیت نہیں، فوق تحت تیرے لیے برابر، مشرق مغرب شمال جنوب تیرے لیے برابر، زمین کا اوپر نیچے، سمندروں کا اوپر نیچے تیرے لیے برابر، تو تو سب کچھ جانتا ہے، ہمیں یا اللہ ضرورتیں تو مانگنے کا پتہ ہی نہیں، یاد ہی نہیں آ رہی کیا مانگے، دکھ ہونے پہ حال کر دیا ہے، جیسے بچہ کہتا اما اب میں تو رو رو کے بھی تھک گیا ہوں، میں تو رو رو کے بھی تھک گیا، ساتھ خاموش فریاد سے معمور ہے ہم، ساتھ خاموش فریاد سے معمور ہے ہم، ساتھ خاموش فریاد سے معمور ہے ہم، اب تو میرے مولا ہمارے پاس الفاظ ہی ختم ہو گئے، اپنے کرم کے در کھول دے، کھول دے، کھول دے، اے محمد مصطفیٰ کے رب، اے ابراہیم خلیل کے رب، اے موسیٰ کلیم کے رب، اے عیسیٰ روح کے رب، اے صدیق فاروق کے رب، اے ذوالنورین اسد اللہ کے رب، اے حسن حسین کے رب، اے کائنات کے رب، آ جانا اپنی مدد کے در کھول دینا، یہ ٹوٹا پھوٹا مجمع جو تیرے آگے رو رہا ہے، کوئی ہائے تو پسند فرما، کسی پر تو فیصلہ فرما دے، اے فرشتو ابھی جب تم جاؤ گے یہاں سے واپس، تم سب نے رو رو کے ہمارا دکھ سنانا ہے ہمارے رب کو، ہمیں پتا ہے، ہمیں یقین ہے آج تم بھی دکھی ہو گے ہمارے ساتھ، تم بھی رو رہے ہو گے ہمارے ساتھ، تم جاؤ گے واپس، تمہارا رب تم سے پوچھے گا کہاں سے آ رہے ہو، انہیں بتانا تیرے حبیب کی امت کو تڑپتا دیکھ آ رہے ہیں، انہیں بتانا تیرے حبیب کی امت، بتانا میرا مولا یہ ہمارے لاڈ ہے تیرے ساتھ، تجھے کیا ضرورت ہے پوچھنے، تو ہماری شارخ سے زیادہ قریب ہے، ہماری فریادیں بھی سن رہا ہے، ہمارے آنسو بھی دیکھ رہا ہے، ہمارے نوحے بھی سن رہا ہے، کر دے تیرا احسان ہو گا، نہ کر تیرا عدل ہوگا، اور ہمارے ہمارے ساتھ عدل کا معاملہ نہ کرنا، رحم کا معاملہ کرنا، رحم کا معاملہ کرنا، ہماری دنیا بھی بنا، ہماری آخرت بھی بنا، اے میرے رب، اے میرے رب، تو نے خود ہمیں دعا سکھائی، اور تیرے محبوب نے اس دعا کو پسند فرمایا، اور تیرے محبوب نے اسے دعاؤں کا خلاصہ بتایا، ہم بھی وہی کہتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، اور اے میرے رب محشر میں جب تو آئے گا، وجاء ربک والملک صفا صفا، اور جب جہنم آئے گی، وجیء یومئذ بجہنم، اور جب جنت آئے گی، وازلفت الجنۃ للمتقین، اور جب تیرا عرش آئے گا، ویحمل عرش ربک فوقہم یومئذ ثمانیہ، اوئے ہائے میرے رب، پھر تو ایک اعلان کرے گا، ممتاز الیوم ایھا المجرم، اے مجرم آج الگ ہو جاؤ، یا اللہ یا اللہ، ہم سے تو تیرا یہ سورج جون جولائی میں برداشت نہیں ہوتا، یہ سورج اب سر پر آئے گا، وہ پھر تو کہے گا کہ مجرموں الگ ہو جاؤ، اور اگر تو نے واقعی ہمیں کھڑا کر دیا مجرموں میں، یا اللہ ہم تو برباد ہو گئے، میرے مولا تجھے تیرے حبیب کے آنسوؤں کا واسطہ، ان کی آنکھوں کا واسطہ، آئے تو نے جبریل بھیجا تھا کہ نہیں بھیجا تھا، اپنے تڑپتے رسول کے پاس ہمیں خبر پہنچی ہے، جبریل نے آ کر پوچھا تھا تیرے حبیب سے، یا رسول اللہ آپ کیوں رو رہے ہیں، تیرے محبوب نے فرمایا تھا مجھے امت کا غم رولا رہا ہے، تو نے وعدہ کیا تھا تیری امت کے بارے میں تجھے خوش کروں گا، یا اللہ میں مجرم ہمیں انکار تو نہیں ہے، مجرم ہے، تجھے تیرے حبیب کی محبت کا
جائے، ہمارے گلے میں توک نہ ڈالے جائیں، ہمیں مجرموں میں دھکا نہ دینا، ہم تو یہاں کی پولیس کی ہتھ کڑی نہیں سہ سکتے میرے مولا، اب وہاں کی ہتھ کڑیاں کم برداشت کریں گے، کرم کرنا مولا، تیری جنت کو کیا فرق پڑتا ہے، ہمارے جیسے چند برے بھی چلے گئے تو تیری جنت کو کیا فرق پڑتا ہے، لیکن اگر ہم جہنم میں چلیں گے ہم برباد ہو جائیں گے، ہم ہلاک ہو جائیں گے، ہلاک ہو جائیں گے، ہلاک ہو جائیں گے. اے میرے رب اپنے عرش کا سایہ دے، اپنے عرش کا سایہ دے، اپنے حبیب کے حوض کا پانی دے، ہمارے جرموں کو چھپا دینا، جب تیرے نبی کا سامنا ہو ہمیں ستاری کی چادر میں چھپا دینا، تیرے آگے کھڑے ہونے سے اتنی شرم نہیں آئے گی جتنا تیرے حبیب کے آگے کھڑے ہونے سے شرم آئے گی، تو تو اثر سے پاک ذات ہے، تو تو انفعال سے پاک ذات ہے، تیرے سامنے تو کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، اسر عندک علانیہ الغیب عندک شہادہ، یا اللہ معاملہ تیرے نبی کے آگے اوکھا ہے، جب سامنا ہو تو پردہ ڈال دینا، ستاری کی چادر ڈال دینا، تیرے نبی کو اسے دکھ نہیں دینا، دکھ نہیں دینا، دکھ نہیں دینا، میرے راضی ہو جا، اس سارے مجمع سے راضی ہو جا، اس اجتماع پر راضی ہو جا، اس میں نکلنے والوں پہ راضی ہو جا، گھر واپس جانے والوں پہ راضی ہو جا، اس کی کوشش کرنے والوں پہ راضی ہو جا، یہ جتنے پولیس والے آئے ہوئے ہیں دو دن سے پہرے دے رہے ہیں، ان سے راضی ہو جا، کھانا کھلانے والے، خدمت کرنے والے، راستے بنانے والے، ٹینٹ لگانے والے، بائک لگانے، پانی پلانے والے، صفے سیدھی کرانے والے، نماز پڑھانے والے، تکبیر کہنے والے، کتنا صرف دعا کے لیے آیا ہوا مجمع ہے، سب کی جھولیاں بھر کے لوٹا، تجھے کیا فرق پڑتا ہے، تیرے خزانوں میں کمی ہوتی تو ہمیں ڈر ہوتا مانگتے ہوئے، تیرے خزانوں میں کمی نہیں تو ہم ڈریں کیوں، اور اپنے آپ کو دے کر مانگے تو پھر تو ہم ہاتھ اٹھا ہی نہیں سکتے، ہم تو تیری ذات کو سامنے رکھ کے مانگ رہے ہیں، اس سارے مجمع سے راضی ہو جا، اس سارے شہر والوں سے، میرے پورے دیش پر راضی ہو جا، میرا دیش میرے مولا، میرا دیش، تیرے نبی نے بھی مدینے کے لیے دعا مانگی تھی، تیرے نبی نے بھی مکہ چھوڑتے ہوئے کہا تھا، اے مکہ تو مجھے بہت پیارا ہے، اور تیرے نبی نے مدینے کے لیے دعا مانگی تھی، یا رب تو نے ہمیں یہاں پیدا کیا، اس مٹی سے ہم نکلے، ہمارے ماں باپ اسی مٹی میں سوئے ہوئے، ہمارا دیش جل رہا ہے، ہم تیری منت ہماری حکومتیں بے بس ہو گئی، ہماری فوجیں بے بس ہو گئی، ہماری پولیس بے بس ہو گئی، ہمارے عوام بے بس ہو گئے، تو تو بے بس نہیں ہے، تو تو لاچار نہیں ہے، تو تو چارہ گر ہے، تو تو کارساز ہے، ہم عاجز ہیں، تو تو قادر ہے، ہم بے بس ہیں، تو تو با اختیار ہے، ہم مجبور ہیں، تو تو مجبور نہیں ہے، اے میرے رب، اے میرے آقا، اے میرے مالک، میرے نبی نے اپنی قوم کے لیے دعا مانگی، انصار کے لیے دعا مانگی، مہاجرین کے لیے مانگی، اپنے گھر والوں کے لیے دعا مانگی، اپنے بچوں کے لیے مانگی، اپنے وطن کے لیے مانگی، مدینے کے لیے مانگی، مکے کے لیے اپنے دعوت، اے میرے رب، ہم بھی تو اس دیش کی دعا کرتے ہیں، ہم بے بس ہیں، بے بس ہیں، اے چارہ گر تو آ جا، اے با اختیار تو آ جا، اے قدیر خبیر تو آ جا، تو سنبھال، تو سنبھال، ہماری حفاظت کا تو ذمہ لے، بیچاری حکومت کیا کرے، پولیس فوج کیا کرے، تو آ جا، تو حفیظ ہے، تو حفیظ بن، تو کفیل ہے، تو کفیل بن، تو شہید ہے، تو شہید بن، تو رقیب ہے، تو رقیب بن، تو ہے، تو ہے، تو ہے، تمام صفات کے ساتھ ہے، ہماری دنیا بھی بھلی فرما، ہماری عقبہ بھی بھلی فرما، اس اجتماع کو قبول فرما، آنے والے اجتماع بھی قبول فرما،
دعوت کی محنت کی حفاظت فرما، اس دعوت کی محنت کرنے والوں کی حفاظت فرما، مسجدوں کے آباد کرنے والوں کی حفاظت فرما، مدارس آباد کرنے والوں کی حفاظت فرما، خانقاہیں آباد کرنے والوں کی حفاظت فرما، مکاتب آباد کرنے والوں کی حفاظت فرما، آپس میں لڑے ہوں کی صلح کرا دے، روٹے ہوں کو منا دے، بچھڑے ہوں کو ملا دے، لڑائی کرنے والوں کی صلح کرا دے، نفرتوں کو محبت میں تبدیل فرما دے. اے میرے رب، ہم سے مانگا تو کچھ ہے ہی نہیں، تیرے آگے روئے ہی روئے ہیں. یا اللہ تو علیم بھی ہے، خبیر بھی ہے، قدیر بھی ہے، علم کے مطابق، اپنے علم کے مطابق دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما، ہر شر سے بچا، اپنی قدرت کے مطابق اس جہان میں اپنی قدرت کا ظہور فرما، ظہور فرما، ظہور فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار، وصلى الله تعالى على النبي الكريم، آمين برحمتك يا ارحم الراحمين. تیار کردہ پاپ ریکارڈنگ، پہلی منزل کریم سینٹر صدر کراچی، فون نمبر 5678123، یاد رکھیے فون نمبر 5678123. 5678123. 5678123. 5678123. 5678123. 5678123.